السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں پاک فش ٹی وی، آپ کا اپنا چینل۔ مزیدار ویڈیو، خوبصورت ویڈیو آپ کے لیے لے کر آتے ہیں ہمیشہ کی طرح۔ آج کی ویڈیو میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں ہم مچھلی پکڑ رہے ہیں، اور دوستوں نے مچھلی تھوڑی زور سے پھینک دی، جس کی وجہ سے وہ آگے جھاڑیوں میں چلی گئی، اور یہ بچہ اسے نکال کر باہر لا رہا ہے۔ تو ابھی آپ کو دکھا بھی رہا ہے مچھلی، یہ دیکھیں، قریب کر کے دکھا رہا ہے، دیکھیں جوڑا ہے، گلفام ہے، چھوٹا گلفام ہے، تقریباً پاؤ سے زیادہ، آدھا کلو سے تھوڑا کم ہے، لیکن بہت اچھا ہے کھانے کے لیے، بہت زبردست دانے ہیں۔ تو دوستو، یہ فشنگ ہم اکثر نہر سے، دریا سے کرتے رہتے ہیں، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آ رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ دوستو، ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں۔ دیکھیں، ابھی بھی جال کے اندر سے مچھلی کو تلاش کر رہے ہیں، یہ چشتیاں کے قریب نہر ہے، تقریباً 5-7 کلومیٹر چشتیاں سے دور ہے، تو اس نہر کے اندر سے ہم مچھلی پکڑ رہے ہیں۔ بہت زبردست مچھلی ہے، دیکھیں گلفام کے دانے ہیں، آدھا کلو سے میں نے پہلے بھی بتایا تھوڑے کم ہیں، پاؤ سے زیادہ ہیں، لیکن بہت زیادہ دانے ہیں، بہت زیادہ مچھلی پھر رہی ہے پانی کے اندر۔ اور یہ ہم ہاتھ والا جال استعمال کر رہے ہیں، اور اس کو اس طرح کھینچ کر جہاں مچھلی نظر آتی ہے اس کے اوپر پھینک دیتے ہیں، جیسا کہ ابھی بھی دوستوں نے پھینک دی، امید کرتے ہیں اس میں بھی کوئی مچھلی آئی ہوگی۔ تو ابھی میں جو ہے نا کیمرے کی آواز کو آن کرتا ہوں اور میک کی آواز کو بند کرتا ہوں، تاکہ ہم ویڈیو کو انجوائے کر سکیں۔ Thank you.